मुख्तसर आज गुफ्तगू करूंगा, लेकिन एक बात जरूर बताता हूं मेरे अजीजों, तुम्हारी जिंदगी चाहे जैसी भी हो, ये अल्लाह की दी हुई है। जमीन अल्लाह की है, आसमान अल्लाह का है। किसी का भीख मांग कर नहीं खाते, अल्लाह का रिस्क खाते हैं। और जब तक जिंदगी में तुम्हारे जान बाकी है, सांसें बाकी है, अखलाकी फरीजा नहीं, तुम्हारी जान का ये फरीजा है। जब रब्बे जुल जलाल की जात पर या रसूल कायनात की जात पर या दीन इस्लाम पर कोई भी कुत्ता भौंके, उसका जवाब देना हर मुसलमान पर फर्ज है। हक है, हक है, हक है, हक है। मसलहत हिकमत अलग मसले। आपको मैं बताऊं, आज हमारी जो इन हालात है, मुझे ये गुफ्तगू करना बहुत जरूरी है। इसके बाद क्या होगा मुझे इस बात का कोई डर नहीं, कोई खौफ नहीं, इसलिए कि मैं वो अमानत तुम तक मुंतकिल करके जाना चाहता हूं जो हुजूर पाक की अमानत है। बेशक। अगर इस दौर में उलमा की जुबानें गंग रह गई, खामोश रह गई, उनको हदीस पाक में गूंगा शैतान कहा गया है। जो आलिम इस दौर में खामोश रह जाए वो गूंगा शैतान है। दीन हक पर कोई हमलावर हो, क्या बात है। सूरा मैंने जो तिलावत की आपके सामने खुतबे के बाद, आप नमाजों में भी पढ़ते होंगे ना, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कब नाजिल हुई? अल्लाह ताला फरमा रहा है अपने महबूब से, ए महबूब आप फरमा दे, ए काफिरों, मैं उसकी इबादत नहीं करता जिसकी तुम करते हो। ये सूरे में है। ये सूरे आप पढ़ते भी हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को ये गढ़ती भी है और वो कहते हैं कुरान में ऐसा भेदभाव सिखाया गया है। बात क्या है आपको मैं बताऊं। सूरे में अल्लाह ताला फरमाता है महबूब आप फरमा दे, काफिरों मैं उसकी इबादत नहीं करता जिसकी तुम करते हो। वला अंतुम आबिदून मा अअबुद, और ना ही तुम उसकी इबादत करते हो जिसकी मैं कर रहा हूं। जब है ही नहीं है ये चीज, ये सूरे कब नाजिल हुई? मुशरिकीन मक्का ने आकर एक बार हुजूर से अर्ज किया कि देखिए मसला आपका बढ़ता चला जा रहा है, ईमान वाले बढ़ते जा रहे हैं, रोज बरोज इस्लाम में दाखिल होते जा रहे हैं लोग। एक काम करते हैं, आप जो है बातिल खुदा जिनकी हम पूजा करते हैं, इबादत करते हैं, उनको बुरा भला मत कहें। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं शिर्क को शिर्क कहता रहूंगा। क्या बात है, माशाअल्लाह। हक। आप एक बात मैं आपको बता दूं, कोई चीज भी बुरी हो तो उसको बुरा कहा जाएगा। अखलाक से गिरी हुई चीज है तो उसको बुरा ही कहा जाएगा। दूसरा उन्होंने ऑप्शन रखा कि ठीक है आप ये कहते हैं ऐसे हैं वैसे हैं, ठीक है एक काम करते हैं, एक साल आप हमारे खुदाओं की इबादत करें, एक साल हम आपकी खुदाओं की इबादत करें। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं शिर्क से अल्लाह की पनाह मांगता हूं, मैं उसकी इबादत नहीं करता जिसकी तुम कर रहे हो। बेशक, बेशक। तीसरा ऑप्शन दिया गया कि ठीक है खाली आप हाथ रख दें हमारे खुदाओं के पास हो, और उसके बाद फिर हम और आप मिलकर के चलते रहेंगे और हम आपके साथ दीन में दाखिल होंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाथ तो दूर की बात है, नजर उठा करके भी नहीं देखूंगा। ये सूरह नाजिल हुई है मेरे अजीज। हालात में बहने वाले जमात के उन गद्दार मुनाफिकीन को मैं बता रहा हूं जो जैसा देश वैसा भेस के नारे लगाते हैं। जब हालात ऐसे आ जाएं तो उनको सब करना पड़ता है। तुम रसूल पाक के नहीं हो सकते। मेरे आका ने फरमाया है रब तबारक व ताला की जो इबादत करता है फिर वो किसी और की इबादत नहीं कर सकता। अजीजा ने गिरामी वखार, ऐ मोमिनो, हालात जैसे भी सख्त आ जाएं, एक बात मैं आपको बता दूं, किस बात से डर है तुम्हें, किस बात से खौफ है तुम्हें? मेरे अजीजों, मैं तो कहता हूं कम से कम सुन्नियों को तो हालात से नहीं डरना चाहिए जो हर साल करबला सुनते आते हैं। यजीद के नाच को देखा है, सुना है, और हुसैन आजम के बच्चों की मजलूमियत भी सुनते आते हैं। ऐसे हालात तो नहीं आए कि तुम्हारे 6 माह के बच्चों के गले में तीर चलाया गया हो, फिर डर किस बात का है, खौफ किस बात का है? हाँ, एक बात मैं आपको बता दूं, तुम्हारा यकीन इतना पुख्ता हो जाए कि एक लफ्ज बार बार हम दोहराते हैं
اور کچھ لوگوں نے آج مجبور بھی کر دیا ہے کہ ہم اور کہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ سب سے عقیدہ ہے کہ نہیں آپ کا؟ اللہ سب سے. یہ عقیدہ کب آیا آپ کے پاس پتا ہے؟ جس دن تم پیدا ہوئے تھے تمہاری ماں کی گود میں آئے, مؤذن آیا, کوئی مولوی آیا اور کان میں سب سے پہلے کیا کہا؟ سب سے پہلے کیا کہا؟ اذان دی جاتی ہے کہ نہیں بچے کے کان میں؟ جو بھی بچہ پیدا ہو اس کے کان میں اذان, اور اذان کا پہلا لفظ کیا ہے؟ ڈر کر کے تو نہیں بول رہے, زور سے بول رہے. ہاں اب یہ آواز وہاں تک بھی پہنچے گی. سب سے پہلا کلمہ تھا اللہ اکبر, اور اس کے بعد جب تم ہوش میں آئے جہاں سے چلتے تھے وہاں سے یہ آوازیں آتی تھی اللہ اکبر اللہ اکبر. اور اس کے بعد زندگی تمام ہو گئی. اور جانتے ہو صرف ایک ہی قوم ہے یہ دنیا میں ایسی, آپ ہیں ہم ہیں, ان کو صرف اور صرف پیشانی اور ناک زمین تک جھکانا ہو تو صرف ایک ہی بات کہنا پڑتا ہے اللہ اکبر. اس جملے کے علاوہ کسی امام کو لاؤ مسجد میں کسی امام کو لاؤ اور امام سے کہو اپنے باپ کا نام لے اور جھکا کر دکھا, کوئی قوم ہے نہ رکوع میں جائے گی نہ سجدے میں جائے گی. بادشاہ وقت بھی ہو, اکبر جیسا ڈکٹیٹر دین الہی نام کا ایک نیا دین لایا تھا, اور اس نے اپنے نمازوں الگ شروع کروا دی تھی اور بادشاہ کے نام سے تکبیر کہی جا رہی تھی, اس کا بھی نام اکبر ہے. میرے عزیزو, وقت کا بڑا بادشاہ اپنے نام سے جب جھکانا چاہا, وقت کا مجدد الفسانی فاروقی سرہندی کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ پیشانی صرف اور صرف اللہ کے نام سے جھک سکتی ہے. کوئی بادشاہ اپنے نام سے تمہیں جھکا سکتا ہے؟ ہاں, لیکن ایک کسان کا بچہ حافظ قرآن ہو, امام بن جائے اور اللہ کا نام لے لے, پیچھے کھڑا ہوا ہر امیر غریب سجدے میں چلا جاتا. یہ نہیں دیکھتا کہ کسان کا بچہ جھکا رہا ہے, وہ یہ دیکھتا ہے مجھے رب کے نام سے جھکایا جا رہا ہے. دنیا کی واحد قوم ہو جس کو جھکانا ہو تو صرف اللہ کا نام ہے. اس نام کے علاوہ کبھی تمہاری پیشانی کبھی کسی کے سامنے اور کسی کے نام سے بھی, ہاں پیدا ہوئے تھے تب تمہارے کان میں پہلا جملہ اللہ اکبر تھا. جوانی میں ہر جگہ مسجدوں سے سنتے آئے, جس دن ہمارا انتقال ہوا جنازہ لا کر رکھا گیا امام کے سامنے, صفیں لگ چکی تھی, امام نے ہاتھ اٹھا کر تکبیر باندھی, کیا کہا پہلا جملہ؟ اللہ اکبر. ہم پیدا ہوئے تھے اللہ اکبر کہتے ہوئے, دنیا سے جا رہے ہیں اللہ اکبر کہتے ہوئے. یہ عقیدہ ہے مسلمان کا, پیدائش سے لے کر موت تک اگر کسی کو بڑا مانتا ہے تو صرف اللہ اکبر کہتا. اس کے علاوہ تاج اور تخت کی پوجا ہمارے یہاں نہیں ہوتی. 5 سال 10 سال حکومت کرنے والے کوئی دیوتا نہیں بنتا, نہ ہی ہمارے ہاں نبی کی عبادت ہوتی ہے. عبادت صرف اللہ کی ہے. آج تم سب کے لیے جو چیز فرض بن چکی, فرض وہ کیا ہے جانتے ہو؟ وہ فریضہ میں ادا کرنا چاہتا ہوں. آج جنگ کا میدان بنا دیا ہے سوشل میڈیا کو, اور لوگ ہم سے یہ کہتے ہیں آپ خاموش رہیں تو ادھر سے کچھ نہیں ہوگا. میاں ہمارا دین ایسا ہے کہ ہم اپنی باتیں لوگوں تک پہنچانے میں مصروف رہتے ہیں. ہمارے اندر اخلاق بھی ہے, موریلٹی ہے, نرم گفتگو کرتے ہیں, بازو پھیلا کر لوگوں کا استقبال کرتے ہیں. لیکن ہمارے اساتذہ نے ایک بات کہی ہے کہ بیٹا زبان نرم رکھنا, دل ٹھنڈا رکھنا, دماغ ٹھنڈا رکھنا, زبان میٹھی رکھنا, دل نرم رکھنا, یہ اچھے اخلاق کی بات ہے. لیکن یہ اس وقت تک ہے جب اخلاق میں ہو, اور جب نبی پاک کے سامنے کوئی کتا بھونکنے لگے تو پھر اب زبان میٹھی نہیں رہتی, دل ٹھنڈا نہیں رہتا اور دماغ نرم نہیں رہتا. اس لیے کہ ہمارے اخلاق یہی ہے. غیرت یہ ہے دنیا والے اپنی بیوی کو چھیڑنے پر, اپنے ماں کو ٹچ کرنے پر برانگیختہ ہو سکتے ہیں, تو ہم کروڑوں ماں سے زیادہ اپنے نبی سے محبت کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے جنگ احد میں, احد کی جنگ میں 700 صحابہ کرام تھے, 3000 سے زیادہ مشرکین آئے تھے. یہ جنگ احد
पहले तो ऐसा हुआ कि सहाबा गालिब आ गए, उनको मार कर भगा दिया, मैदान जंग से मुशरिकीन भागते रहे सामान छोड़कर। लेकिन थोड़ी देर के बाद हुआ ये कि सहाबा इकराम माले गनीमत जमा कर रहे थे, मुशरिकीन पीछे से आकर हमलावर हुए। हमेशा आदत रही है पीछे से हमला करने की, हमलावर हुए। और उस वक्त सहाबा इकराम जो मैदान में माले गनीमत जमा कर रहे थे अंदाजा न कर सके, जिसकी वजह से 70 सहाबा शहीद हुए। सुनो मैं क्या बात अर्ज कर रहा हूं, जंग तफसील से बयान करने का वक्त नहीं है। ओहद की जंग में 70 सहाबा शहीद हुए। ये वो जंग है जिसमें अमीर हमजा का सीना चाक करके कलेजा चबाया गया था। ये वही जंग है जिसमें हजरत अब्दुल्ला बिन जहश सहाबी रसूल के जिस्म के 80 टुकड़े करके काफिरों ने हार बनाकर पहने थे। ये वही जंग है जिसमें अनस बिन नुजैर सहाबी है, एक उंगली के अलावा उनके पूरे जिस्म का कोई गोश्त बाकी नहीं था। ये वो जंग है जिसमें साद इब्न रबी के पेट को फाड़ कर अंतड़ियां बाहर निकाल दी थी। ये सारी मॉब लिंचिंग हुई है। उस जंग के मैदान में सबसे बड़ा हादसा क्या हुआ था, रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चेहरे पाक पर एक जालिम ने लोहे की टोपी से मारा था, तो जिसकी वजह से हुजूर के 2 दांत शहीद हुए थे। ये जंग के हालात। अब सुनो, सहाबा कराम पीछे हट गए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओहद पहाड़ के अंदर जाकर बैठे, क्योंकि जंग के हालात बदल गए, कुफार और मुशरिकीन गालिब आ गए। कभी ऐसे हालात आते हैं, सुनो मेरे अजीज, कभी ऐसे हालात आते हैं मोमिनीन को पीछे हटना पड़ा, सहाबा रसूलुल्लाह के साथ पीछे चले गए। लेकिन जब ऐसे हालात बनते हैं ना, तो इन जालिमों को कीड़े काटने लगते हैं उछल कूद करने की। मैदान में उछल कूद शुरू हो गया, जश्न शुरू हो गया, छेड़ना शुरू किया मोमिनीन को। क्या कह करके अबू सुफियान उनकी तरफ से आया, काफिरों की तरफ से, और नारे लगाना शुरू कर दिया। जो आज सबसे बड़ा मसला है ना, हाँ, ये ओहद के मैदान में भी हो रहा था। और मैं तुम्हें बताता हूं रसूलुल्लाह के अखलाक क्या थे। उधर से अबू सुफियान कहने लग गया, कहां है मोहम्मद, कहां है अबू बकर, कहां है उमर। जंग के मैदान में दिख नहीं रहे थे, तो उसने कहा सब कत्ल हो गए, सब शहीद हो गए। और उसके बाद सारे लोगों में नारा लगा रहा था, अलग अलग नारे लग रहे थे। हुजूर पाक के कानों में आवाज आई, हुजूर बैठे थे, जख्मी हालत में थे, सहाबा मगमूम थे। उस बात, ये सब चीजें होने के बावजूद नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जलाल में आए और फिर कहा, किसको जानते हो? उमर इब्न खत्ताब को। कहा, उमर उठो, इनका जवाब दो, उठो, इनका जवाब दो। हजरत उमर पहाड़ के किनारे आए, पुकारने लगे, मोहम्मद भी जिंदा है, अबू बकर भी जिंदा है, उमर भी जिंदा है, और तुम्हारी आंखों में और तुम्हारे दिल में गड़ते रहेंगे। मैदान ओहद से हजरत उमर का जवाब आया। अब हक्के बक्के रह गए, अच्छा जवाब आ रहा है, जवाब आ रहा है। तब फिर जोश आया, उधर सब नारे लगाने लगे। कहा कि लना उज्जा वला उज्जा लकुम, ओलो हुबुल, ओलो हुबुल। हुबुल उनके बुत का नाम था, खुदा का नाम था। हुबुल की जय हो, हुबुल। तो हजरत उमर से हुजूर ने कहा, उमर जवाब दो। उधर से ओलो हुबुल कह रहे थे, हजरत उमर कहते अल्लाहु अजल, अल्लाहु अजल, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। उधर से फिर कहा, लना उज्जा वला उज्जा लकुम, हमारे पास उज्जा एक देवी, इज्जत देने वाली। कहते हमारे पास उज्जा है, तुम्हारे पास तो उज्जा है नहीं। हजरत उमर जवाब देते हैं, अल्लाह मौलाना वला मौला लकुम, अल्लाह हमारा मददगार है, तुम्हारा कोई नहीं है। जवाब बराबर चल रहा है, और ये सुन्नत मुस्तफा है। अगर कोई मुझे आज कहता है तो मैं उससे ये कहूंगा कि अल्लाह के नबी ने जो हजरत उमर से कहा था वो सुन्नत में अदा। इस्लाम पर कोई भी उंगली उठाए तो मेरे अजीजों, फिर उसके बाद 70 शहीद हो गए थे मोमिनी। बड़े मजे की बात, जंगे बदर में मक्का वालों के 70 मारे गए थे। जंगे बदर पहले हुई, दूसरे नंबर पर ओहद, और इसमें 70 ईमान वाले मारे गए, शहीद हुए। तो अब अबू सुफियान उधर काफिरों की तरफ से कहता है
क्या उमर कब तक जवाब दोगे? बराबर हो गया। तुम बदर में 70 हमारे मारे थे, उहद में हम 70 तुम्हारे मारे, बराबर बराबर हो गया। क्या मजे का जवाब देते हैं। उस उमर फारूक की तुरबत पर करोड़ों सलाम। कहते कौन सी बराबरी की बात कर रहे हो? कौन सी बराबरी? याद रखो अबू सुफियान, 70 तुम्हारे मारे गए, 70 हमारे मारे गए, कोई बराबरी नहीं। तुम्हारे मरे हुए दोज़ख में है, हमारे मरे हुए जन्नत में है। क्या बात है, वाह, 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 वाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, शेरे हिंदुस्तान, हजरत अल्लामा मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला, इस्लाम बादशाह कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर, नारे रिसालत, वाह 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 वाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। तुम्हारे मरे हुए दोज़ख में है, हमारे शहीद जन्नत में है। ये फर्क है, बड़ा फर्क है। ए अजीजों, ए सुन्नियों, इस बात को याद रखो। अल्लाह करीम का ये दीन इस्लाम सुबह क़यामत तक फलता फूलता रहेगा। लोग आएंगे जाएंगे, हम जैसे हजारों मर भी जाएंगे। दीन इस्लाम अपनी हक्कानियत की बुनियाद पर हमेशा जिंदा रहेगा। लेकिन आपको यह समझना है आज इस्लाम का दिफा कैसे करेंगे। इस्लाम का दिफा सिर्फ ये बात है कि तुम्हारे अंदर इतनी तो अखलाकी जुरत हो, इतनी अखलाकी जुरत हो। जानते हो जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में थे, जब कभी हमला आवर होते लोग तो जंगें हो जाती थी। एक साहबी है, उम्र 60 साल की हो गई, बुढ़ापा था, कमजोरी थी। वो कौन है जानते हो? हस्सान बिन साबित, रसूलुल्लाह के साहबी हैं। जंगों में शिरकत नहीं कर पाते, किसी गज़वे में नहीं जा पाते। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो सहाबा मैदान जंग में जाते थे उनमें नहीं जा पाते थे। इस बात का गम होता था, इस बात का गम होता था कि मैं तीरों तलवार चलाने के काबिल नहीं, मुकाबला करने की ताकत नहीं रखता। तो क्या करते हस्सान बिन साबित? जानते हो मदीने में बैठते। उस जमाने का सोशल मीडिया था, शेरो शायरी। उस जमाने का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, शेरो शायरी। शायर जो होते थे वो तारीफ भी करते थे और किसी की मजम्मत भी करते थे। ये उस जमाने का उरूज का फन था। हजरत हस्सान बिन साबित क्या करते जानते हो? जब कभी कोई हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में एक जुमला भी कहता, उसके पूरे खानदान के मुतालिक पूरे अशार में ऐसी हिजू लिखते थे कि पूरे अरब का बच्चा बच्चा वो अशार याद करके पढ़ने लग जाता था। यह हजरत हस्सान बिन साबित रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आने वाली हर चीज का अशार में जवाब देते थे। कभी कोई कहा मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए अबू जहल, अबू लहब, ये जितने भी दुश्मनाने इस्लाम थे, इन्होंने हिजू किया तो यूं कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम न चेहरे में अच्छे हैं, न खदो खाल में अच्छे हैं, न देखने में अच्छे हैं। ये हिजू करने के अल्फाज में कह रहे थे। तब हस्सान बिन साबित ने कहा वो अहसन मिन कलम तरक़त्तु आइनी व अजमल मिन कलम तलिदिन निसाउ खुलिक़त मुबर्रअम मिन कुल्लि आइबिन कअन्नका क़द खुलिक़त कमा तशाउ। जाहिल, तुझे क्या मालूम अल्लाह के रसूल को, रसूलुल्लाह को, नबी पाक को अल्लाह ने कैसे पैदा किया। वो अहसन मिन कलम तरक़त्तु आइनी, ऐसा हसीन चेहरा कि मेरी आंख ने आज तक देखा ही नहीं, और ऐसा हुस्न जमाल दिया कि आज तक किसी माँ ने ऐसा जना ही नहीं। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये अशार फिर रसूलुल्लाह को जब ये खबर मिली कि हस्सान बिन साबित ऐसे अशार लिखते हैं, तो जानते हो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस दौर में उन कुफ्फार और मुशरिकीन को भी देख रहे हैं। जो दौर है शेर व शायरी के उरूज का, लोग शेर व शायरी में बात करना पसंद करते, अपने खानदान की 8-8 पुश्तों का नाम शेर में बयान करते थे। उस दौर का ये फन था। जब हस्सान बिन साबित ये कहने लगे तो जानते हो मेरे आका ने क्या कहा? कहा अपने सहाबा से, ऐ मेरे सहाबा, हस्सान के शेर तुम्हारे तीरों से ज्यादा तेज है। क्या बात है, वाह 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 वाह। हुजूर का दिफा करने के लिए तलवार, चाकू, बंदूक, बारूद की जरूरत ही नहीं, हस्सान बिन साबित के शेर ही काफी है। इसलिए मेरे अजीजों, आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी को देखो। बरेली की सरजमीन से
قلم سے ہی جہاد کیا ہے. جتنا لکھا ہے آج بھی پڑھا جائے تو کئی لوگوں کے دانت کھٹے ہو جاتے ہیں. جب نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں اس دور کے جبہ کبہ والے بھونک رہے تھے کہ ان کا علم اتنا ہے, ان کا علم اتنا ہے, یہ پیٹ پیچھے کا نہیں جانتے, دیوار پیچھے کا نہیں جانتے. زمین سے قلم سے ہی جہاد کیا ہے. جتنا لکھا ہے آج بھی پڑھا جائے تو کئی لوگوں کے دانت کھٹے ہو جاتے ہیں. جب نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں اس دور کے جبہ کبہ والے بھونک رہے تھے کہ ان کا علم اتنا ہے, ان کا علم اتنا ہے, یہ پیٹ پیچھے کا نہیں جانتے, دیوار پیچھے کا نہیں جانتے. جب اعلیٰ حضرت اپنے قلم سے دفاع کر رہے تھے, ڈیفنس کر رہے تھے, تم رسول پاک کو ناپ رہے ہو. سنو ان کا مقام کیا ہے. سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے, اللہ رے تیرے جسم منور کی تابشیں, اے جانے جام میں جان تجلا کہوں تجھے, تیرے تو وس عیب تناہی سے ہے بری, حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. اور کہنا شروع کیا سارے اچھوں سے اچھا سمجھیے جسے, ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی. سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے, ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی. بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشالیں, شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی. خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. جن کے تلووں کا دھون ہے آب حیا, ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی. اعلیٰ حضرت فیصلہ کرتے ہوئے اپنے قلم سے ان بد زبانوں کو جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, ارے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, کلام الامام, امام الکلام, مسلک اعلیٰ حضرت, اصلاح معاشرہ کانفرنس. نعرہ تکبیر. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اے سنیو, اس بات کو یاد رکھ کر کے چلو, جواب دینا ہر مسلمان پر فرض ہے. ہاں میرے پاس مائک ہے, ممبر ہے, میں یہاں سے جواب دے رہا ہوں. جس کے پاس اللہ نے جو حیثیت دی ہے وہ وہیں سے جواب دے گا. ہاں, دفاع اسلام ہر مسلمان پر فرض ہے. ہم قانون کو ہاتھ میں لینے کی بات نہیں کر رہے. ہماری اس بات کو توڑ مروڑ کر یوٹیوب والے مسالہ لگا کر پیش کریں گے, اور بہت سارے لوگ ہوں گے بھی ہیں بیچارے, ہمارے رشتہ دار بھی ہوں گے جو ہر جلسے میں ہوتے ہیں, ساری رپورٹ. میں ان سے بھی یہ کہتا ہوں, میرے کہنے کا الٹا مطلب مت لو, ہم سیدھا ہی بولتے ہیں, اور ہم گوفے میں بیٹھ کے بولنے والے لوگ نہیں ہیں. منبر پر برسر اعلان, اس لیے کہ ہمیں ہمارے دین پر اتنا یقین ہے جتنا سورج کی روشنی پر بھی نہیں ہوتا. اس سے زیادہ یقین ہے. سورج کی روشنی سے زیادہ یقین نہ ہوتا تو کبھی ہم آگ میں کودنے کی بات نہیں کرتے. ہاں, اتنا یقین ہے. آپ سب کو یقین ہے یا نہیں؟ میرے عزیزوں, ابھی جو ناظم اجلاس بھی کہہ رہے تھے کہ دفاع اسلام کے متعلق ہم نے آواز اٹھائی تھی ممبئی کی سرزمین سے, لیکن 2 سال کے بعد ظالموں کو یہ پتا چل گیا ہے کہ اب اس ملک میں ایک سلمان اظہری نہیں, ہر محلے میں نکل رہا. بے شک, بے شک. اس لیے کہ خطابت کرنا ایک الگ بات ہے, بیان کرنا الگ بات ہے, لیکن کسی بچے سے جا کر پکڑ کر پوچھو. ایک میرے ساتھ مسئلہ ہوا تھا, میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک نیتا صاحب کے پیے, انہوں نے ہمیں ٹانٹ مار کر کہا تھا کہ آپ کی قوم جو ہے خالی سیاسی, اور جب الیکشن کے معاملات ہوتے ہیں تو جھنڈے لے کر گھومتے رہتے ہیں, کبھی اس نیتا کے پاس کبھی اس نیتا کے پاس, اور سب سے 500 لے کے آتے ہیں. یہ آپ کی قوم کا مسئلہ ہے. دوپہر میں بی جے پی, شام میں کانگریس, اور پھر دوسرے دن کسی اور کے ساتھ. ہم نے کہا کرتے ہوں گے, اچھا ہے, جہاں جہاں سے جتنا ملے جمع کر لیتے. ہاں اتنی بات ہے. انہوں نے کہا کہ کیا یہ چیز ہے سب جگہ جانا. کہا میاں, ان کے لیے کمپیریزن کی بات آتی ہے نا, سب برابر دکھتے ہیں, سب برابر دکھتے ہیں, اور آپ ٹانٹ مار رہے ہیں کہ ادھر بھی گئے ادھر بھی گئے. میں آپ سے کہتا ہوں, آؤ 500 کی بات کرتے, 10 کروڑ لے کر کے آؤ, 10 کروڑ لے کر کے آؤ. میں کسی بھی مسلمان محلے سے عام بچہ اٹھا کر لاؤں گا,
کوئی متقی پرہیزگار حاجی صاحب کی بات نہیں کر رہا. چلتا پھرتا نوجوان گونڈی کا ہی کیوں نہ ہو, اٹھا کر لاؤں گا. 10 کروڑ اس طرف رکھو اور کمپیریزن میں 2 نیتا کو مت رکھنا, ایک نیتا کو رکھو اور ایک طرف گنبد خضرا رکھو. کیا بات ہے, واہ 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 واہ. پھر پوچھو اس بچے سے, بتا یہ لے گا کہ یہ لے گا. 10 کروڑ رکھنا اور گنبد خضرا, پوچھو. میرا یقین ہے تمہاری 10 کروڑ کو ٹھوکر مارے گا اور کہے گا اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے, میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. اطلاع دو گستاخ نبی کو, غیرت سنی زندہ ہے, ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی. بتاؤ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. لبیک یا رسول اللہ, لبیک یا رسول اللہ. ماشاءاللہ, واہ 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 واہ, بہت اچھے, واہ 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 واہ, سبحان اللہ. لبیک لبیک یا رسول اللہ, لبیک لبیک یا رسول اللہ. میرے عزیزوں, دنگا فساد کسی بھی جلسے میں ہمارے آج تک نہیں ہوا. میں تقریباً 200 سے زیادہ جلسوں کو خطاب کر کے آیا ہوں ہندوستان بھر میں. کسی جگہ دنگا فساد ہم نے نہیں کرایا اور نہ ہی جلسے کے بعد, لیکن پھر بھی ایک خوف کہ ان کا پروگرام نہ ہونے پائے. ایم پی میں ایک جگہ پر بیچارے ہیں, پرشاسن والوں نے کہا خرچہ پورا ہم دیں گے, دوسرے مولانا کو بلاؤ. جلسے والوں نے کہا کہ خرچہ دے رہے ہیں ہم کو, دوسرے کو بلاؤ. میں نے پوچھا نہ دنگا فساد ہو رہا ہے, کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. بات اتنی ہے میرے عزیزوں, جب حضور کے عشق میں ایک پاگل بات کرتا ہے تو سارے پاگل چلاتے ہیں, پھر کہتے ہیں لبیک یا رسول اللہ. یہ جو بیداری ہے حضور کے نام کی, اسی سے دنیا خوف زدہ ہے. 100 سال پہلے اسی دھرتی پر انگریز یہ کہہ کر گئے تھے, یہ فاقہ کش موت سے ڈرتا نہیں ذرا, یہ بھوکا رہتا پیاسا رہتا ہے, موت سے گھبراتا نہیں, روح محمدی اس کے بدن سے نکال دو. انگریز کہتے تھے اس کو اگر بے خوف کوئی چیز کرتی ہے وہ حضور کی محبت ہے, حضور کی محبت ہے جو اسے بے خوف بناتی ہے. میرے عزیزو, بے خوف ہو کر جیو. مرنا تو ایک دن ہے, کسی ہاسپٹل میں پاؤں رگڑ کر مرنے سے بہتر ہے حضور پاک کا نعرہ لگا کر دنیا سے جائے. اور قیامت کے دن بھی ہمارا یقین ہوگا, حشر میں ہوگا خلد میں داخلہ اس شان سے یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں. بہت اچھے, واہ واہ واہ, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یا رسول اللہ, یا علی یا علی. اور ایک بات یاد رکھو, کسی کی جے وجے کیوں پکارے, کیا غرض ہم کو. کسی کی جے وجے کیوں پکارے, کیا غرض ہم کو. ہمیں کافی ہے سید اپنا نعرہ یا رسول اللہ, ہمیں کافی ہے سید اپنا نعرہ یا رسول اللہ. بس میرے عزیزوں, میں اتنا چاہتا ہوں کہ جب مومنین, یہ نوجوان حضور پاک کے غلام چارج ہو جائیں, بس کافی ہے, یہ چارج ہو جائیں. میں چارج لاٹھی ڈنڈے بندوق بارود کی بات نہیں کرتا, صرف اتنی بات کرتا ہوں. ایک ادھیکاری ہیں, انہوں نے کہا مولانا آپ چاہتے کیا ہیں. ایگریسیو لگتا ہے بیان, بھڑکاؤ ہوتا ہے. میں کہا ہاں, میں اتنا بھڑکانا چاہتا ہوں, اتنا بھڑکانا کہ وہ آپ کے ننگے پن سے بیزار ہو کر آمینہ کے لال کے اخلاق میں آ جائے. میرا جوان اتنا بھڑک جائے, بس کافی ہے. یہ ننگوں کے پیچھے نہ بھاگے, یہ حضور پاک کے اخلاق کے پیچھے بھاگنے لگ جائے, حضور کی سنتوں کے پیچھے چلنے لگ جائے. کہا پھر ہوگا کیا, کہا بس ہمارا مدعا اتنا ہی ہے, جس کا غلام ہے اس کا بن کر رہنا چاہیے. ہمیں دنیا حضور کے نام سے جانتی ہے تو حضور کا بن کر رہنا ہوگا. آپ کو کس کے نام سے پہچانا جاتا ہے, حضور کے نام سے. آبرو ماں سے نام مصطفیٰ, ہم سب کی عزت و آبرو حضور کے نام سے ہے. وہ جو نہ ہو تو, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ. یہ بات سب سنیوں کو معلوم ہے. وہ جو نہ تھے تو, اور وہ جو نہ ہو تو, ہماری زندگی میں بھی وہ جو نہ ہو تو, ارے قبر میں بھی وہ جو نہ ہو تو,
آپ کو پتا ہے نا قبر میں کتنے سوالات ہوں گے؟ سب کو معلوم ہے 3 سوال فرشتے آ کر پوچھتے تیرا رب کون ہے؟ جواب. اور پھر دوسرا سوال کرتے تیرا دین کیا ہے؟ 2 سوالات تو ہو گئے. تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے. تیسرا سوال یہیں آ کر بہت سارے اپوزیشن والے اٹکتے ہیں. ما کنت تقول فی حق هذا الرجل. حضور کو دکھا کر پوچھیں گے فرشتے ان کے بارے میں کیا کہتا تھا. فرق میں سمجھا رہا ہوں تینوں سوالات کا فرق. پہلے سوال میں فرشتوں نے پوچھا تیرا رب کون ہے. کیا پوچھا؟ کون تھا نہیں، ابھی کون ہے. دوسرے میں بھی پوچھا تیرا دین کیا تھا نہیں، کیا ہے ابھی قبر میں بتا. لیکن حضور کی جب بات آئی فرشتے کہتے ہیں کیا کہتا تھا. اب کیا کہتا ہے وہ بات نہیں سنی جائے گی. دیکھ کر تو ہر کوئی پکارے گا آقا و مولا ہے. حضور کا چہرہ دیکھ کر ہر کوئی کہے گا یہ آقا و مولا ہے. فرشتے وہاں یہ نہیں پوچھیں گے اب کیا کہتا ہے، قبر میں پوچھیں گے ما کنت تقول، کیا کہتا تھا دنیا میں. دوسرے سب جو اٹک جائیں گے کہیں ہاں لا ادری، معلوم نہیں. لیکن سنی گدھا کہے گا منکر نکیر سے اب تو پائے ناز سے اے فرشتوں کیوں اٹھو، ارے مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے، مرا بھی ہوں اس نبی کے نام پر. کیا کہتا تھا تم پوچھتے ہو فرشتوں. سنی جواب دے گا جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے، زمین کو آسماں کر دے، سریا کو سرا کر دے. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، بھری جنت ہبا کر دے اور بھری جنت ہبا کر دے. یہ میرے نبی کے متعلق سنی گدھا کہے گا. پھر میں پوچھتا ہوں قبر میں بھی وہ جو نہ ہو تو جواب تو وہاں آ کر دینا ہی ہوگا. حشر کی بات چلو، حشر میں آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سب جگہ جائیں گے. سارے نبی کہیں گے جاؤ کسی اور کے پاس، اور حضور کہیں گے آجا میرے پاس. فرق قیامت کے دن شفاعت رسول اللہ کی ہے. حضور سجدے میں گر کر ہر ایک کی بخشش کروا رہے ہوں. یہاں تک کہ میرے آقا فرماتے ہیں قیامت کے دن میرا حال یہ ہوگا، ایک کندھے پر چادر ہوگی وہ کھسک کر کے گر رہی ہوگی، میں ایک ہاتھ سے چادر سنبھال رہا ہوں گا اور دوسرے ہاتھ سے اپنے امتیوں کو پکڑ کر جنت میں لے جا رہا ہوں. قیامت کے دن بھی وہ ہم کو نہ بھولیں گے نہ فراموش کریں گے. عزیزان گرامی اب پھر پوچھتا ہوں حشر میں بھی وہ جو نہ ہو تو. جب تمہیں پتا ہے دنیا میں بھی وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، قبر میں بھی وہ جو نہ ہو تو اور حشر میں بھی وہ جو نہ ہو تو پھر ان کی بات کیوں کریں. آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں. اگر مان گیا انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. ماشاءاللہ سبحان اللہ. بس میری یہ تقریر کا خلاصہ ہے، میری تقریر کا خلاصہ یہ ہے ایمان ایسا رکھو کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نام سے ہمارا دین ہے، ہماری عزت ہے. آج اگر حالات ہمارے موافق نہیں ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ ہمیشہ رہے. رات ہوئی ہے نا، ابھی صبح ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ بچہ بھی بولے گا کہ صبح ہوگی. ہاں سورج نکلے گا، روشنی آئے گی. ہمیشہ اندھیرا نہیں ہوتا، وقت بدلتا ہے اور صبح آتی ہے. آج اگر کسی کیڑے کو حکومت ملی ہو اور اگر کسی کتے کو بھونکنے کی زبان آئی ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ بادشاہ بن گیا ہمیشہ کا. ہم نے تاریخ میں دیکھا ہے بڑے بڑے چنگیز آئے، بڑے بڑے ہلاکو آئے، اسلام کو ختم کرنے کی باتیں کرتے رہے، لیکن آج ڈھونڈ کر نکالو ان کی قبریں بھی نہیں ملتی، ان کا نشان بھی نہیں ملتا. سب ختم ہو گئے. یونان و مصر روما سب مٹ گئے جہاں سے، باقی مگر ہے اب تک نام و نشان ہمارا. کچھ بات تو ہے کہ مٹتی نہیں ہستی ہماری. صدیوں رہا ہے دشمن دور زماں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشان ہمارا. بے شک بے شک. ہاں